तड़प रखते हैं। अपनी फिक्र तो हर कोई करता है, मगर दूसरों की फिक्र करना ये अल्लाह की अता के बगैर नसीब नहीं होता। आप जानते हैं कि आजान तो एक बंदा ही देता ना, मगर उसकी आवाज पर, एक बंदे की आजान पर कितने लोग मस्जिद में हाजिर होते हैं और जमात बन जाती है और फिर नमाज अदा करते। तो आप खुश नसीब हैं कि आप में हक के लिए आजान देने वाला तो मौजूद था। दौर फितनों का है कि जिन फितनों के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 1500 साल पहले खबर दी थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरी उम्मत पे एक वक्त आएगा कि युस्बिहुर रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा, युमसी मुमिनन व युस्बिहु काफिरा, कि बंदा सुबह मोमिन होगा और शाम तक ईमान गवाह बैठा होगा। सुबह मोमिन होगा मगर शाम तक काफिर हो चुका होगा, और शाम को मोमिन होगा तो सुबह तक काफिर हो चुका होगा, क्योंकि उसे अपने ईमान की फिक्र नहीं होगी। तो इसलिए जिसकी फिक्र नहीं थी उसे लुटा बैठा। जिस बंदे के पास बटुआ हो, पर्स हो और उसमें पैसे भी हो और उसे फिक्र भी हो, उसका ध्यान, उसकी तवज्जो हर वक्त अपनी उस पूंजी की तरफ रहती है कि इसे कोई चोर उचक्का चुरा न ले, इसे कोई लूट न ले। तो जब पूंजी की तरफ ध्यान रहता है तो फिर कोई लूटता भी नहीं। लूटने की कोशिश करे तो वो खुद को लूटने नहीं देता, क्योंकि तवज्जो जो है अपनी पूंजी की तरफ। तो इसी तरह जो ईमान है ये इतनी कीमती शय है, इस दुनिया में तो इसकी कीमत के बदले में कोई शय पैदा ही अल्लाह ने नहीं की। ईमान सबसे बड़ी दौलत है, ईमान इतनी कीमती शय है कि ये है तो सब कुछ है और ये नहीं तो कुछ भी नहीं। बगदाद में एक बुजुर्ग रहते थे, उनका जवान बेटा फौत हो गया। तो लोग अफसोस करने आए ना, तो वो आगे मुसल्ला बिछा के अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे कि मेरे मौला मैं तेरी इस अता पर और इस नेमत पर तेरा शुक्र अदा करता। लोग बहुत हैरान हुए कि इनका बेटा फौत हो गया और ये अल्लाह का शुक्र कर रहे हैं। ये भी अजीब दर्जे होते हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक एक बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, उनके पास बल्ख से कुछ दरवेश आए। आपने पूछा कि तुम कहां के रहने वाले हो? उन्होंने कहा बल्ख से आए। तो किसके पास रहते हो? उन्होंने कहा हजरत शफीक बल्खी के पास रहते हैं। ये बहुत बड़े बुजुर्ग थे, अल्लाह के वली थे। इन्हें हजरत शकीक बल्खी भी कहते हैं। भाई उनके पास रहते हैं, हम उनके मुरीद हैं और उनकी तरबियत में रहते हैं। तो हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक ने पूछा
کہ ان کی سنگت میں رہنے کی وجہ سے، ان کی تربیت میں رہنے کی وجہ سے، بتاؤ روحانیت میں تمہارا مقام کیا بنا ابھی تک؟ تم کس درجے پہ ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم اس درجے پہ پہنچ چکے ہیں کہ اگر اللہ رب العزت کچھ عطا کرے اس کا شکر کرتے ہیں، اور کچھ نہ دے تو پھر صبر کرتے ہیں۔ چیختے نہیں ہیں، چلاتے نہیں ہیں، واویلا نہیں کرتے۔ حضرت شقیق بلخی کی تربیت کی وجہ سے یہ ہمیں درجہ مل گیا، یہ رتبہ مل گیا کہ اللہ کچھ عطا کر دے تو شکر کرتے ہیں، اور نہ دے تو پھر صبر کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وہ حیران ہوئے، حضرت آپ نے اس بات پہ انا للہ کیوں پڑھا؟ فرمایا میں تو سمجھتا تھا شقیق بلخی بڑے اونچے رتبے کا بندہ ہے، جس درجے کی تم بات کر رہے ہو نا، یہ درجہ تو ہمارے بغداد کے کتوں کو نصیب ہے، کہ کتوں کو بھی کچھ ڈال دو تو کھا لیتے، شکر کرتے، کہ کچھ مل گیا شکر کرتے، اور کچھ نہ دو تو بیٹھے رہتے ہیں، کاٹتے نہیں اٹھ کے، بیٹھے رہتے ہیں، صبر کرتے ہیں۔ تو یہ درجہ تو بغداد کے کتوں کو نصیب ہے۔ ابھی تک کتوں کے درجے تک پہنچے۔ انہوں نے کہا تو حضرت آپ کے مریدوں کا درجہ کیا ہے اور درجہ کیا ہونا چاہیے؟ انہوں نے فرمایا ہمارا حال یہ ہے کہ کچھ نہ دے تو شکر کرتے ہیں۔ یہ غور سے سنیے، ہمارا درجہ یہ ہے کہ رب کچھ نہ دے تو شکر کرتے ہیں، اور کچھ عطا کر دے تو آگے صدقہ کر دیتے ہیں، خیرات کر دیتے ہیں۔ یہ درجے ہوتے ہیں، اپنا اپنا لیول اور اپنا اپنا سٹینڈرڈ ہوتا ہے۔ تو لوگ گئے تو ان کا بیٹا فوت ہو گیا تھا، وہ مصلی پہ شکر کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا ان پہ اتنی بڑی مصیبت آئی ہے، اب صبر کرنا تو شریعت کا حکم ہے، لیکن یہ مصلی پہ شکر ادا کر رہے ہیں، مولا تیرے اس انعام پر بھی تیرے شکر، اس نعمت پر بھی تیرا شکر۔ تو لوگ حیران ہوئے، بیٹا مر گیا آپ شکر کر رہے ہیں، کس بات پہ شکر کر رہے ہیں؟ فرمایا اس مصیبت میں بھی رب نے مجھے ایک نعمت دی ہے۔ تو کون سی نعمت؟ کہا اس کا انعام یہ ہوا، شکر اس بات پہ کر رہا ہوں کہ میرے گھر اسرائیل آیا اور جان لے گیا، کہیں شیطان آ کے ایمان نہیں لے گا۔ تو چاولوں کی ایک پلیٹ کے لیے مذہب بدلنے والوں، اور شربت کے ایک گلاس کے لیے عقیدے بدلنے والوں، ایمان اتنی قیمتی شے ہے کہ اس کا جوڑ کوئی نہیں، اللہ نے اس کا بدل پیدا ہی نہیں کیا۔ ہمارا حال یہ ہے کہ محرم کا مہینہ آتا ہے نا، رمضان کا مہینہ، تو بینک میں جا کے لوگ مذہب بدل دیتے ہیں کہ زکوٰۃ سے بچ جائیں۔ چند ٹکوں کے لیے مذہب اور عقیدہ اور ایمان بدل لینے والے لوگ، ان کا کیا تعلق ان اصحاب کے ساتھ اور اس حال کے ساتھ کہ جس نے سب کچھ لٹا دیا مگر ایمان نہیں لٹنے دیا، عقیدہ نہیں لٹنے دیا۔ تو سب سے قیمتی چیز ایمان ہے، سب سے قیمتی چیز عقیدہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں جو اصحاب رسول تھے نا، ان کے بارے میں فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا،